साथ तुम्हारे है मेरे भाई का सर तुम्हें ये माना रोएगी सरों को देख ज़ैनब ये कहती थी अक्सर फिर कर्बला
نظر میں ہے اب تک وہ عصر کا منظر اکثر تمہیں آؤن-او-محمد یہ مانا روئے گی اے میرے آؤن-او-محمد اے میرے آؤن-او-محمد اسیر ہو گئی ماتم نہیں کیا کبھی پرسا نہیں دیا میں نے اسیر ہو گئی ماتم نہیں کیا میں نے ابھی کسی کبھی پرسا نہیں دیا میں نے بتاؤں کیسے میرے دل پہ چلتے ہیں خنجر شہید ہو گئے بے جرم اصغر و اکبر تمہیں آؤن-او-محمد یہ مانا روئے گی سروں کو دیکھ کے اکثر شتر پہ بیٹھی ہوں تمہارے لاشوں کے میں گرمیاں سے گزری ہوں کلیجہ تھام کے پشت شتر پہ بیٹھی ہوں خدا ہی جانے کی زندہ ہوں اب تلک کیوں کر تم نے رکھی ہے میرے لیے تو بس ایک بات یہ خوشی کی ہے شہید ہو کے میری لاج تم نے رکھی ہے نثار تم نے کی جھکنے دیا نہ میرا سر
رہتی تھی اکثر تمہیں اے آون-او-محمد یہ مانا روئے گی اے میرے آون-او-محمد اے میرے آون-او-محمد میرے لیے تو بس ایک بات یہ خوشی تم نے رکھی ہے میرے لیے تو بس بات یہ خوشی کی ہے شہید ہو کے میری لاج تم نے رکھی ہے نثار تم نے کی جھکنے دیا نہ میرا سر جناب آون-او-محمد کے سر آتے ہیں تو جناب ضبط بنت حیدر نے رہائی پا کے جو زندہ میں سب کے سر آئے نہ جانے کیسے کیا ضبط بنت حیدر نے زبان سے اتنا کہا پاس اپنے سر رکھ کر جرے میں کہنے لگی یہ رو رو کر